سبسکرائب کیجئے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دعائے صحت کی اپیل۔ استاذ محترم حضرت مولانا عبدالخالق صاحب سنبھلی، نائب محتمیم دارالعلوم دیوبند، گزشتہ کئی ہفتوں سے یرقان میں مبتلا ہیں۔ آج صبح سے ان کی طبیعت کافی علیل ہو چکی ہے۔ شوگر لیول 20% ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے غش کی کیفیت تھی۔ اس وقت گھر پر ہی علاج چل رہا ہے، پہلے سے افاقہ ہے۔ احباب سے درخواست ہے کہ حضرت الاستاذ دامت برکاتہم العالیہ کے لیے دعا فرمائے کہ باری تعالیٰ حضرت کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دوستو، حضرت کے بارے میں دارالعلوم دیوبند کے محتمم حضرت مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب نے ٹویٹر پر ٹویٹ کر کے بھی یہ جانکاری دی ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے استاذ حدیث و نائب محتمم حضرت مولانا عبدالخالق سنبھلی صاحب شدید بیمار ہیں۔ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ حضرت مولانا کی صحت کے لیے اہتمام سے دعا فرمائے، اللہ عافیت کا معاملہ فرمائے۔ مفتی ابوالقاسم نعمانی، دارالعلوم دیوبند۔ دیوبند الوداعی ترانے، خبریں، نعت، نظم، بیانات، آواز کا سفر، مکالمے، ڈیبیٹ پروگرام وغیرہ وغیرہ کی خوبصورت اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل محاسن اسلام کو سبسکرائب ضرور فرمائیں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے درخواست فارم پر کتب ممتحنہ درج ہیں۔